गिरामी कदर मुसलमान भाइयों, किसी को बहुत टॉप की जॉब मिले और बड़े आला किस्म के पैसे हर रोज़ उसको मिल रहे हों और अचानक उसको नोटिस मिले कि जनाब आपकी छुट्टी है और कल आपने जॉब पे नहीं आना है, तो उस बंदे का क्या हाल होता है। एक बंदा 12-15 पाउंड हावर के ले रहा हो, इस मुल्क में बड़े समझे जाते हैं 12-15 पाउंड, तो उसको अचानक कह दिया जाए कि जनाब कल से आपकी छुट्टी है और आपकी जॉब इज़ फिनिश, तो उस बंदे को उस रात को नींद नहीं आती जिस रात को उसको ये कह दिया जाए कि कल आपने जॉब पे नहीं आना है। और मैं और आप ऐसे अजीब कशमकश के ज़माने में पहुँचे हैं कि आज ये जो ईद पढ़ रहे हैं वो भी इत्मीनान से नहीं पढ़ रहे, पता नहीं क्या हो गया है। और हमारे दिलों में भी खलबली मची हुई है कि यार कहीं हम ईद मिस कर बैठे हैं। तो दोस्तों, बड़ा अजीब वक्त आ गया है, अल्लाह मेहरबानी फरमाए। इस जदीद तरीन दौर में कि जब इंसान चाँद पे पहुँचने की बातें कर रहा है, उस ज़माने का इंसान और कलमा पढ़ने वाला मुसलमान चाँद ही की वजह से परेशान है कि अभी तुलू हुआ है कि नहीं हुआ है। आज के जदीद दौर में इंसान खुद चाँद पे पहुँचा हुआ है, तो पहुँचने के बाद भी अभी डाउट है कि वो तुलू हुआ है या नहीं हुआ है, वो निकल सका है या नहीं निकल सका है। तो कितने अफसोस की बात है और कितनी परेशान कुन बात है कि अगर आज रोज़ा था और ईद की गई है, भले मक्का मदीना में कर दी गई है, वहाँ पे भी आज जो एब्जर्वेटरी इत्तलात है कोई नहीं था, तो अगर आज के दिन का रोज़ा था और वहाँ ईद हुई तो अल्लाह के हुजूर क्या जवाब होगा उनके पास, और जो यहाँ छोड़े बैठे हैं इनके पास क्या जवाब होगा कि हमने क्यों मिस कर दिया था रोज़ा और हमने रख लिया है बिलफर्ज। अगर फ़र्ज कर लिया जाए कि आज रोज़े फिनिश हो गए थे, हमारा कुछ बिगड़ा नहीं है, नुकसान कोई नहीं हुआ, हमारा कोई नुकसान लॉस हम नहीं कर रहे, एक्स्ट्रा एक रोज़ा रख रहे हैं। रही ईद की नमाज तो हमारे फुकहा ने दूसरे दिन पे पढ़ने की रुख्सत रखी हुई है। मैंने कल भी दोस्तों को बताया था कि ईद उल फितर अगर पहले दिन न पढ़ी जा सके, किसी वजह से बारिश हो गई, कोई रुकावट पैदा हो गई, आप नहीं पढ़ सके, तो दूसरे दिन पढ़ने की शरई रुख्सत मौजूद है कि हम ईद उल फितर को अगले दिन पढ़ सकते हैं। हमारे पास तो चांस मौजूद है कि आज का एक एक्स्ट्रा रोज़ा हो गया। लेकिन जिनका रोज़ा आज होने के बावजूद छोड़ चुके हैं, वो इस कमी को कैसे पूरा करेंगे। फालतू का तो हल मौजूद है ना, अल्लाह पाक ज़्यादा से ज़्यादा सवाब नहीं अता फरमाएगा, ज़्यादा से ज़्यादा ये होगा कि भाई आपने ईद वाले दिन रोज़ा रख लिया, लेकिन जो रोज़े वाले दिन ईद कर रहे हैं हाल उनका क्या होगा। सोचने वाली बात यह है कि इस जदीद तरीन दौर में हमारे पास मुसलमानों के पास अफसोस के साथ कोई हल नहीं निकल सका कि पूरी दुनिया में परफेक्ट चांद की आमद और उसके चूँकि हमारे नमाजें रोज़े कुरान कहता है यसअलूनका अनिल अहिल्ला, ऐ प्यारे महबूब आपसे लोग चांद के बारे में सवाल करते हैं कि ये चांद घटता बढ़ता क्यों रहता है, कभी बिल्कुल बारीक, कभी इतना बड़ा, कभी बिल्कुल फुल हो गया, फिर कभी कम होते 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 बिल्कुल छोटा, ये कम और ज्यादा क्यों होता रहता है। फरमाया अल्लाह पाक कुल हिया मवाक़ीतु लिन्नास वल हज, ये जो चांद का घटना और बढ़ना है ये लोगों के औकात हैं, और हज का ज़माना इससे पता चलता है कि 9वीं ज़िलहिज्जा को सब हाजियों ने मैदान अरफात में पहुंचना होता है। 9वीं ज़िलहिज्जा आएगी तो जा सकेंगे, तो 9वीं का इसके ज़रिए से, तो जब हमारे सारे सिलसिले अल्लाह ने चांद के साथ बांधे हुए हैं, तो फिर हम चांद के बारे में इतने डाउट में क्यों रहने लगे हैं। क्या मसला ऐसा पैदा हुआ है कि हम सही चांद के तयन में क्यों दुश्वारी में पड़ गए हैं। आसान सा फार्मूला जिस नबी का हमने कलमा पढ़ा है ना, उन्होंने जो बताया है, अगर हम उसको फॉलो करें टेंशन ही खत्म है। नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि नहनु कौमुन उम्मीयून, हम अनपढ़ लोग हैं। हम अपने आप ने कुर्ब जवार के सहाबा ताबीन की जमात को मुखातब करते, फरमाया हम अनपढ़ लोग हैं, हम बहुत ज़्यादा पढ़े हुए नहीं हैं, हम इल्म की दुनिया को उस हिसाब से, हालांकि आका से ज़्यादा पढ़ा हुआ कोई नहीं है, वो जो सामने मुखातबीन है ना उनको फरमा रहे हैं कि आप लोग इतने इल्म वाले नहीं हो। तो हम इस्लामी महीने को शुमार करते हैं, फरमाया महीना इतना इतना इतना, एक दफ़ा फरमाया इतना इतना इतना, यानी 3 दफ़ा 10 ज़ाहिर की, और एक दफ़ा आपने एक उंगली नीचे करके फरमाया इतना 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 इतना, यानी या 29 का है या 30 का है।
ہاتھوں کے اشارے سے آپ نے حدیث میں ہاتھوں کے اشارے موجود ہیں. فرمایا یا مہینہ 30 کا ہے یا 29 کا ہے. ان پڑھ لوگ ان پڑھ بندے کو سمجھانے کے لیے ہاتھوں سے سمجھایا جاتا ہے کہ مہینہ جناب 10 10 10 30 سمجھا گئے, اور 10 10 9 29. تو آپ نے ہاتھوں کے اشارے سے حدیث میں یہ الفاظ موجود ہیں. فرمایا مہینہ 29 کا ہے یا 30 کا ہے. ہر مہینے میں یہ ہو سکتا ہے, یا وہ 29 کا ہوگا یا 30 کا ہوگا. اب کیسے فیصلہ کریں یہ 29 کا ہے یا 30 کا ہے؟ تو آپ نے بڑا آسان فرمایا. فرمایا جب 29 کے شام آئے, آسمان پہ دیکھو مطلع پہ چاند نظر آ گیا ہے تو سمجھو کہ مہینہ فنش, دوسرا مہینہ شروع ہو گیا. اگر آپ کو چاند آپ کی آنکھوں نے نہیں دکھایا ہے, آپ نہیں دیکھ سکے ہو, تو کوئی پریشانی کی ضرورت نہیں ہے, 30 دن پورے کر لو. کتنا آسان فارمولہ. اس اتنے آسان فارمولے کے بعد بھی ہم پریشان ہیں کہ چاند طلوع ہو گیا ہے کہ نہیں ہوا ہے. پر جب 29 کی شام کو چاند نظر آئے گا تو رمضان سٹارٹ ہوا ہے. قرآن کہتا ہے من شاہد منکم الشہر فلیصم, تم میں سے جو چاند کا مشاہدہ کرے دیکھے وہ روزہ رکھے. اس میں قرآن میں نہیں لکھا ہوا کہ سعودی عرب میں چاند دیکھا جائے پوری دنیا روزے رکھ لے, سعودی عرب میں چاند نہ نکلے کوئی بھی روزہ نہ رکھے. نہیں, من شاہد منکم الشہر فلیصم ہو. سورہ بقرہ ہے, آیت نمبر 185 ہے. اس میں یہ حکم اللہ دے رہا ہے کہ تم میں سے جو بھی چاند کا مشاہدہ کرے, چاند دیکھے, روزہ سٹارٹ کرے. اور حدیث میں فرمایا سومو لرؤیتہ وافطروا لرؤیتہ, اے میرے غلاموں چاند دیکھ کے روزے شروع کرو اور چاند دیکھ کے عید کی نماز ادا کرو. اتنی آسان بات, واضح بات کے بعد بندہ ڈھوٹ میں پڑا رہے, پریشانی میں پڑا رہے, تو میں سمجھتا ہوں گھاٹے کا سودا ہے, نقصان کا سودا ہے. جو لوگ ساری دنیا گمراہ کر دی لوگوں نے باہر, جو روزہ رکھا وہ کہتے ہیں کہ انہوں نے شیطان کا روزہ رکھا ہوا. اب کیا جواب دیں؟ میں اسی لیے آج اسی موضوع پہ بول رہا ہوں. آج میں نے آج یہی ٹاپک اسی لیے شروع کیا ہے کہ جنہوں نے روزہ رکھا ہے وہ اطمینان قلبی کے ساتھ رکھیں کہ آپ نقصان نہیں کر رہے, آپ کا کام پورا ہو رہا ہے. جنہوں نے آج روزہ کھایا ہے نقصان ان کا ہے. قیامت کے میدان میں اس ایک روزے کو کیسے پورا کریں گے؟ آپ کا کام ایکسٹرا ہو رہا ہے, اور ایکسٹرا کام کرنے والے کا نقصان کوئی نہیں ہے. جیسے کبھی حضرت مولا کائنات سے ایک مشرک آدمی نے, ان کا بچپن کا دوست تھا, اس نے ایک سوال کیا, مجھے بات یاد آ گئی, ضمناً آپ کو بتاتا ہوں. اس نے کہا یار علی, بچپن کے تم میرے دوست ہو, ہم اکٹھے پلے بڑے جوان ہوئے, تم نے محض ایک فرضی بات پہ اپنے آپ کو کتنی مشقت میں ڈال دیا ہے. نمازیں پڑھتے ہو اور جہاد میں لگے ہوئے ہو, ادھر جا رہے ادھر ٹکریں ویسے مار رہے ہو مفت کی. ایک فرضی سی بات پہ کہ تم مرو گے, کوئی قیامت برپا ہوگی, اس میں حساب کتاب تمہارا لیا جائے گا, اور اگر تم کامیاب ہو گئے تو جنت میں چلے جاؤ گے, ناکام ہو گئے تو جہنم میں چلے جاؤ گے. ایک فرضی سی بات ہے. اگر بالفرض, وہ فرض کرتے ہوئے آپ کو کہتا ہے کہ اگر بالفرض کوئی قیامت شیامت نہ ہوئی, یہ جو فرضی تم نے ایک بات کی ہوئی ہے, اگر یہ نہ ہوئی, قیامت کوئی نہ ہوئی, تو بتا پھر مزے میں رہا ہوں کہ تو رہا ہے؟ کہ میں نے نہ خدا کو مانا ہے, نہ نمازیں پڑھی ہیں, نہ روزے رکھے ہیں, نہ اور کوئی کام کیا ہے, بتا پھر مزے میں نے کیے ہیں کہ تو نے کیے ہیں؟ مولا کائنات نے بڑا قیمتی جواب دیا تھا, اپنے دل کی تختیوں پہ لکھو اور ہمیشہ کے لیے یاد رکھنا, یہ مولا کائنات کی طرف سے مجھے ابھی نزول ہوا. یہ بزرگوں نے سوال کیا نا, تو میں نے کہا آپ کے دل کو اطمینان دلا دوں کہ مولا کائنات نے اس مشرک کو کیسا قیمتی جواب عطا فرمایا. آپ نے فرمایا تمہارے نزدیک جس بات کو تم فرض کر رہے ہو اسی فرض کو میں بھی فرض رکھ کے کہتا ہوں, اگر بالفرض کوئی قیامت نہ ہوئی, کوئی جنت و دوزخ نہ ہوا, بتا میرا نقصان کیا ہوگا؟ سبحان اللہ, سبحان اللہ. میرا لاس کیا ہوگا؟ بتا, تو بتا کہ میرا کوئی نقصان ہو جائے گا؟ کہنے لگا کوئی نقصان نہیں ہے, سبحان اللہ, آپ کا کوئی نقصان نہیں ہوگا. تو فرمایا اگر میرا فرض کردہ میری بات سچ نکل آئی, جو میں نے فرض کی ہوئی ہے, جو مجھے بتائی گئی ہے, یہ بات فرض نکلی کہ کوئی خدا ہے, اس نے قیامت کا دن بنایا ہے, اس نے جنت و دوزخ بنا رکھے ہیں, وہ حساب و کتاب لے گا, اگر یہ سچ نکلا تو بتا تیرا کیا اثر ہوگا؟ اگر یہ بات سچ نکلی تو تیرا کیا اثر ہوگا؟ اگر تو خود سوچ کے بتا. کہنے لگا پھر تو میں پھنس جاؤں گا, پھر تو کیا ہے, میں پھنس جاؤں گا, پھر تو میں نہیں بچ پاؤں گا.
فرمایا تیرے فرض کرنے پہ میں تو بچا ہوا ہوں اور میرے فرض کرنے پہ تو خود کہہ رہا ہے پھنس جائے گا، تو پھر بتا راستہ صحیح کون سا ہے؟ تو کہنے لگا علی تیرا راستہ ہی صحیح ہے۔ فرمایا پھر ادھر آ جا، یہی راستہ صحیح ہے۔ تو گرامی قدر مسلمانوں، ہم ایکسٹرا کام کر رہے ہیں، ایک دن کے روزے سے ہم نے مر نہیں جانا، جہاں 29 پورے کیے ہیں 30واں بھی پورا کر رہے ہیں کہ جو ہمیں اطلاعات ملی ہیں ایبزرویٹری کی اور موراکو جہاں مطلب بالکل صاف ہوتا ہے، کل وہاں کی گورنمنٹ نے لیٹر جاری کیا ہوا ہے جو اس وقت پورے انٹرنیٹ پہ عام ہے، کوئی دیکھنا چاہے ہمارے پاس موجود ہے، انہوں نے کہا جی مطلع پہ چاند کوئی نہیں نظر آیا۔ تو ہمارے قریب ترین تو مراکش ہے جہاں کی اطلاعات پہ یورپ والے ہمیشہ روزہ رکھتے رہے ہیں، چھوڑتے رہے ہیں، تو وہاں کی اطلاع ہے کہ آج چاند نہیں تھا۔ تو پھر جن لوگوں نے آج کا روزہ کھا لیا ہے وہ اس کمی کو کیسے پورا کریں گے؟ ہم نے تو فالتو کام کیا ہے، ہم تو میدان قیامت میں اللہ سے معافی مانگ لیں گے کہ مالک یہ جو فالتو ہو گیا معاف کر دے۔ عید ہم نے ہفتے والے دن پڑھ لی تھی، عید کی نماز ہے نا وہ ہم نے ہفتے والے، اور اگر ہوا یہ کہ روزہ تھا اور کھا گئے تو جواب ان کے پاس کیا ہوگا؟ ایک فرضی روزہ جان بوجھ کے کھایا گیا ہے، اور جان بوجھ کے روزے کو کھانے کا کفارہ ہے، قضا بھی ہے اور کیا ہے؟ کفارہ بھی۔ آپ نے روزہ رکھا اور جان بوجھ کے آپ نے روٹی کھائی، جان بوجھ کے آپ نے پانی پیا، آپ کو پتا ہے کہ میرا روزہ ہے، بھول کے نہیں، تو جان بوجھ کے روزہ توڑنے کا قضا بھی ہے اور کفارہ بھی ہے، دو چیزیں لازم آتی ہیں۔ قضا ہے کہ روزے کے بدلے روزہ رکھنا ہے، کفارہ کیا ہے کہ آپ نے 60 مسکینوں کو کھانا کھلانا ہے 2 ٹائم کا۔ کفارہ کیا ہے؟ 60 مسکینوں کو کھانا کھلانا ہے 2 ٹائم کا۔ اگر یہ نہیں کر سکتے ایک غلام آزاد کرنا ہے، یہ بھی نہیں کر سکتے تو 2 مہینے لگاتار روزے رکھنے ہیں، ایک روزے کے بدلے 2 مہینے لگاتار روزے، اور ان روزوں کے دوران آپ اپنی بیگم کے ساتھ جوڑے کا تعلق بھی نہیں قائم کر سکتے۔ ہاں یہ قرآن ہے، قرآن کا فیصلہ ہے۔ تو گرامی قدر مسلمان بھائیوں، جو بات آپ کے ذہن نشین کرانا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ فالتو کام کرنے سے نقصان کوئی نہیں ہو رہا، اور کام کم کرنے سے بہت بڑا نقصان ہو رہا ہے کہ وہ یہ روزہ مس کرنے والے قیامت کے میدان میں کفارہ بھی ادا کرنے کے مجرم ہوں گے اور قضا کے بھی مجرم ہوں گے۔ تو ہمیں تو زیادہ سے زیادہ یہ ہو جائے گا نا کہ چاند ہو گیا تھا ہمیں نہیں پتہ چل سکا، اور آسان بات ہے۔ میں نے کل نماز پہ بھی ایک بتایا کہ ہمارا گاؤں راولپنڈی سے کوئی 50 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے۔ آج سے کوئی 35-40 سال پہلے ایک دفعہ ایسا ہوا کہ راولپنڈی شہر میں اعلانات ہوئے کہ چاند نظر آ گئے۔ ہمارے علاقے میں کوئی ریڈیو کوئی اطلاعات نہیں تھی کہ چاند ہوا ہے کہ نہیں ہوا، علاقے پورے نے ہمارے نے روزے رکھے، اگلے دن عید کی، اور یہاں پنڈی میں ایک دن پہلے عید ہو گئی تھی۔ کسی نے کوئی شک نہیں کیا کہ ایسا کیوں ہوا، کہ بھائی ہم نے اپنی رویت پہ اعتبار کرنا ہے، چاند ہے تو ہم نے روزہ چھوڑنا ہے، چاند نہیں ہے تو روزہ رکھنا ہے، آسان سی بات ہے، اس میں کوئی جھگڑے والی بات ہی نہیں ہے۔ تو خواہ سے امت کو الجھاؤ میں ڈالنا، پریشانی میں ڈالنا، یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت بڑا ظلم کی بات ہے۔ اور سعودیہ خود کہتے ہیں، ان کے اپنے مفتیان کرام کہتے ہیں کہ بھائی ہمیں مت فالو کرو، ہمارے چاند پہ تمہارے چاند کا کوئی تعلق نہیں ہے، ہم جہاں بیٹھے ہوئے ہیں اپنے حساب سے چل رہے ہیں، تم لوگ اپنے حساب کے چاند سے اپنا حساب رکھو۔ پھر اس کے باوجود لوگ اسی کو چاند کو سمجھیں اور اسی کے مطابق چلیں، بہت بڑی تکلیف دہ بات ہے۔ الحمدللہ اس وقت پورے انگلینڈ کیا یورپ میں جتنے ہمارے مسالے کے لوگ ہیں، جتنے ہمارے لوگ ہیں، سب نے بالاتفاق اس پر ایبزرویٹری اطلاعات پر اتفاق کرتے ہوئے پورے یو کے میں اور پورے یورپ میں اکثریتی علاقوں میں آج عید نہیں پڑھی جا رہی، روزہ رکھا ہوا ہے۔ تو آپ اطمینان قلبی کے ساتھ رہیں، جن خوش نصیبوں نے آج کا روزہ رکھا ہے، کہ آپ کا گیا کچھ نہیں ہے، ملا بہت کچھ ہے۔ اور اگر خدا نہ خواستہ جن لوگوں نے توڑ دیا ہے، آج روزہ نہیں رکھا ہے، مجرم وہ ہیں، عند اللہ جواب دہ انہیں ہونا پڑے گا کہ انہوں نے روزے کو کیوں چھوڑا ہے۔ آپ کا کوئی جواب دہی کا معاملہ نہیں ہونے والا۔ اللہ پاک میرے اور آپ کے اوپر کرم نوازی فرمائے۔ یہ دن تو حسرتیں بھرنے، افسوس کرنے کا ہے، بجائے اس کے کہ بندہ ڈاؤٹ میں پڑا رہے۔ ہمیں تو رمضان کے آخری دن میں اس پریشانی میں لگنا چاہیے کہ کل سے ہمارے اکاؤنٹ میں جو کھاتا بڑا کھلا ڈلا چل رہا تھا وہ بالکل کلوز ہو کے جو 70 پہ تھا وہ 10 پہ آ رہا ہے۔
हमें एक एक नेकी, हर नेकी जो 10 मिल रही थी वो कल से क्या शुरू हो जाएगी 70 से कम होकर बिल्कुल 10 पे मिनिमम पे आ जाएंगे। यार इतना बड़ा लॉस हो रहा है, हमें उस लॉस का नुकसान, उस नुकसान को सोचने के बजाय इस टेंशन में पड़े हुए हैं कि रमजान है या नहीं है। हमें अफसोस तो ये होना चाहिए हमारी हर नमाज, फर्ज नमाज 70 गुना बढ़ा के कबूल हो रही थी, हमारे हर नफल को फर्ज के दर्जे में कबूल किया जा रहा था, वो नुकसान भुला दिया गया और इस नुकसान पे लगे हैं कि ईद है कि नहीं है, और यार गोली मारो ईद है या नहीं है। तुम इस नुकसान को देखो कि जो तुमने पिछले 29 दिन गुजारे हैं, हर नमाज बड़ी आला थी, हर तुम्हारी कुरान की तिलावत के हर हर्फ के बदले तुम्हें 70 गुना सवाब मिल रहा था। आज सुबह जो ही आज शाम होगी तो वो अकाउंट बिल्कुल आपका जीरो पे आ जाएगा, बिल्कुल लेस देन, आपको 10% पे ले आएंगे। तो ये तो कयामत के मैदान में हमें अंदाजा होगा कि हमने जी। और आज अजीम शान जुमातुल विदा मुसलमानों में सबसे ज्यादा राइज जुमातुल विदा है। जो सारा साल भी नहीं आया ना, वो भी कोशिश करके आ जाता है कि यार आज तो रमजान का आखिरी जुमा है। इसका नुकसान जिन्होंने किया है वो अलग से कर लिया है। अल्लाह उनको हिदायत अता फरमाए। हम उनके लिए दुआ कर सकते हैं कि इतनी बड़ी कम्युनिटी और इतना बड़ा मुसलमानों का जब गफीर जब एक बात पे मुत्तफिक है, ऑब्जर्वेटरी की इत्तलाआत के मुताबिक मुत्तफिक है कि चांद की बर्फ ही नहीं है इन इलाकों में, तो फिर कोई रोज़ा खा रहा है, रोज़ा मिस कर रहा है। तो जहां 29 रखे हैं, एक रोजे से कौन सी कयामत बर्पा होने वाली थी, नुकसान अपना कर लिया है। हम अल्हम्दुलिल्लाह पूरे इंशिराह के सदर और इत्मीनान क़ल्बी के साथ कह रहे हैं कि हमने जो फैसला किया है उसके मुताबिक बिल्कुल सही है और इसमें हमें कोई लॉस नहीं हुआ, कोई नुकसान नहीं हुआ है। और इंशाअल्लाह ईद की नमाज हम कल अदा कर लेंगे। लेकिन जो आज मैं आपके ज़हन नशीन बात करा के घर भेजना चाहता हूँ वो ये है कि हम बहुत बड़ी जॉब से आज शाम को महरूम हो रहे हैं। बहुत बड़ी जॉब। किसी को अचानक 100 पाउंड की जॉब लग जाए हावर की और अचानक छुट्टी हो जाए, दिनों में कहा जाए कि जनाब कल से आपकी जॉब खत्म, तो वो 100 पाउंड पे हर घंटे का मिल रहा हो 100 पाउंड, तो उसको तो रात को नींद भी नहीं आती होगी कि यार मुझे तो मजे लग गए हैं। और अचानक ही छुट्टी हो जाए तो बंदे को तो रात की नींदें उड़ जाती हैं। मेरा और आपका हाल यही होने का है कि हमें बड़ी आला तरीन किस्म की इबादत का सवाब मुफ्त में, और ऊपर से मजेदारी ये थी कि रुकावटें भी आती हुई थी, बैरियर भी हटे हुए थे। हमारे रास्ते में बैरियर लगे हुए हैं ना, हमें इधर आने से रोकने के लिए एक ऐसी पावर को लगा दिया गया है जो हमें इधर आने ही नहीं देती। उसको भी जकड़ा गया था, वो जंजीरों में जकड़ा हुआ था, वो इस तरफ आ ही नहीं पा रहा था। हम खुले दिल से आ रहे थे, जब चाहते थे आ रहे थे, जो चाह रहे थे इस्लाम के लिए, दीन के लिए कर रहे थे। आज शाम को तो वो जालिम भी खुल जाएगा, आज शाम तो वो भी खुल जाएगा और उसके खुलते ही मुझे और आपको उसने फिर जकड़ लेना है, मेरे और आपके रास्तों को उसने फिर रोक लेना है। हमारे उठते हुए कदम फिर रुकने लगेंगे। कुरान के लिए, नमाज के लिए हमारे ज़ौक़ और शौक़ में कमी पैदा होने लगेगी। मुसलमानों, अल्लाह ने मेरे और आपके लिए ऐलान फरमा रखा, इन्नद्दीन इंदल्लाहिल इस्लाम। अल्लाह के हुजूर तुम्हारे लिए अल्लाह ने जिस शय को मुंतखब कर लिया, पसंद कर लिया, तुम्हारे लिए जिस दीन को चुन लिया वो इस्लाम है। वो क्या है? इस्लाम है। और इस्लाम कोई मजहबी मौसमी मजहब का नाम नहीं है कि सीजन में आए और सीजन आउट हो तो मजहब फिनिश हो जाए, ऐसा नहीं है। इस्लाम तो कंटिन्यू लाइफ का नाम है, लगातार जिंदगी का नाम इस्लाम है। परमानेंटली आपकी सुबह शाम यकसां है, उसमें कोई फर्क नहीं है। रमजान हो के गैर रमजान, रब की तरफ से आपको हर रोज एक ही हुक्म है, हय्या अलस सलाह, हय्या अलल फलाह। आओ नमाज की तरफ, आओ कामयाबी की तरफ। 5 टाइमों की यही सदा हर रोज के लिए है। ऐसा नहीं कि रमजान में तो हमें दावत है हम आए, रमजान गुजरे हम छुट्टी, आइंदा 10 माह 11 माह के लिए छुट्टी है। नेक्स्ट ईयर जब रमजान आएगा फिर हम मस्जिद में आएंगे, फिर हम अपनी हाजिरी लगवाएंगे, फिर हम कुरान पढ़ेंगे, फिर नमाजें पढ़ेंगे। नहीं मेरे दोस्त, ये धोखा है, ये फ्रॉड है मेरे साथ, तेरे साथ, शैतान का, कि सिर्फ रमजान में इबादत कर लो काम चल जाएगा। नहीं, हमें हर रोज करनी पड़ेगी, हर रोज करनी पड़ेगी। कामयाबी का रास्ता तब तय होगा, वरना 1 महीना 10 दिन ये कोई चीज नहीं है।
ایک مہینے کی عبادت اپنی جگہ پہ منیمم تو ہمیں رکھے گی، لیکن جو ہمارا اکاؤنٹ ہر روز کا اکاؤنٹ ہے اس میں کھاتے میں صفر ہوا، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میدان قیامت میں بندے کا کھاتہ کھلتے ہی سب سے پہلا سوال نماز کے بارے میں ہوگا، سب سے پہلا سوال، فرسٹ آف آل اللہ پاک فرمائے گا اس کی نمازیں چیک کرو، پہلا سوال۔ اور فرمایا جو بندہ اس امتحان میں کامیاب ہو گیا اس کے بعد آگے کامیابی، اور جو اس میں ہی پھنس گیا اس کے بعد آگے سوال ہی نہیں ہوں گے، آگے نہیں پوچھا جائے گا کہ اور کیا کیا ہوا ہے۔ تو مجھے اور آپ کو غور کرنا ہوگا کہ ہم نے میدان قیامت کے پہلے پرچے کی تیاری کتنی کی ہوئی ہے، ہم کتنی نمازیں پڑھتے ہیں، کتنی چھوڑتے ہیں، کتنی اللہ کی عبادت میں ذوق و شوق سے حاضری دیتے ہیں اور کتنی کمی کرتے ہیں۔ جیسے رمضان میں اللہ نے شیطان کو ہٹا کے ہمارے دل کو ادھر راغب کر دیا تھا، دلوں میں شوق آ گیا تھا۔ ایک مہینے کی رب ہمیں چھوٹ اس لیے دلاتا ہے کہ صحیح راستے کی طرف ہم آئیں، اور 11 مہینے ہم اپنی مرضی سے آئیں، ایک مہینہ رحمان کی مرضی سے آئے، رب نے چاہا ہے ہم آ گئے ہیں، اور بیریئر اور رکاوٹیں ہٹی ہوئی تھیں، ہم آ گئے، اب بیریئر لگ جائیں گے، رکاوٹیں کھڑی ہو جائیں گی، میں اور آپ ان رکاوٹوں کو عبور کر کے پھر آ جائیں نا، کامیاب تب کامیاب ہم تب ہوں گے۔ اور اگر ہم 10 ماہ 11 ماہ کی چھٹی گزار کے پھر آئیں گے تو رحمان راضی ہے، وہ ہمیں ان ایک مہینے کے لیے تو ہمارے اکاؤنٹ میں کچھ نہ کچھ بیلنس بھیجے گا، لیکن 11 ماہ کا نقصان نہیں پورا ہو سکے گا، اس نقصان کو ہم نہیں پورا کر سکیں گے۔ تو آج کا پیغام یہ لے کے اٹھیے گا، جاتے ہوئے اپنے ساتھ لے کے جائیے گا کہ اسلام صرف رمضان کا نام نہیں ہے، اسلام صرف ہمیں رمضان دینے نہیں آیا، اسلام ہمیں پوری لائف دینے کے لیے آیا ہے، پوری زندگی دینے کے لیے آیا ہے، ہمیشہ کے لیے آیا ہے، ہماری زندگی کے لیل و نہار، صبح و شام یکساں لے کے آیا ہے۔ صرف اسلام رمضان کا نہیں، عمر بھر کا اسلام ہے، اور جو اسلام پہ کاربند رہے وہی کامیاب ہوئے ہیں، کل بھی ہوئے ہیں، آج بھی ہوں گے، قیامت تک ہوتے رہیں گے۔ اور جو موسمی مذہب لے کے گھومتے رہے، وہ کرسمس والوں کو دیکھ لو کہ ان کو صرف 10 دن کے لیے کرسمس یاد آتی ہے، اس کے بعد چھٹی ہو جاتی ہے، وہ اس کو مذہبی تہوار کے طور پہ بھی کم ہی انجوائے کرنے کے لیے وہ، لیکن کچھ نہ کچھ چلو نام لیتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام کی برتھ ڈے منا رہے ہیں، اس میں پتہ نہیں برتھ ڈے ہوتی ہے یا نہیں، تو وہ سیزن وائز ہے۔ میرا اور آپ کا مذہب سیزن والا نہیں ہے، ہمیں دائمی طور پر ہمیشہ کے لیے اللہ نے یکساں حکم دیا ہوا ہے، ہم اس حکم کے پابند ہیں۔ میں امید کروں کہ آپ پابندی کریں گے، نماز پڑھیں گے انشاءاللہ، قرآن کی تلاوت کریں گے، اللہ میرا اور آپ کا راستہ آسان فرما دے۔ شیطان ظالم میرا اور آپ کا راستہ یقینی طور پہ روکے گا، وہ اسی راستے پہ بیٹھا ہوا ہے، رب سے وعدہ کر کے آیا ہوا ہے، لَأَقْعُدَنَّ لَهُمْ صِرَاطَكَ الْمُسْتَقِيمَ، خدا بندہ میں تیری صراط مستقیم پہ بیٹھوں گا، بیٹھ کر تیرے بندوں کو گمراہ کروں گا، ان کو سیدھے راستے پہ نہیں آنے دوں گا، گمراہ کروں گا، بھٹکاؤں گا۔ ایک بابا جی، بارش ہو رہی ہے، نماز کے لیے گھر سے نکلتے ہیں، پاؤں سلپ ہوتا ہے، گر جاتے ہیں، وہ واپس گھر جا کے کپڑے چینج کر کے پھر آ جاتے ہیں، جہاں سلپ ہوئے 2 قدم اس سے آگے گئے پھر سلپ ہو گئے، پھر گھر گئے ایک اور جوڑا پہن کے آ گئے، تیسری مرتبہ پاؤں سلپ ہونے لگا تو کسی نے پکڑ کے کھڑا کر دیا، ٹھہر بابے کیا کر رہا ہے؟ فرمایا کون ہے بھائی، کیوں کھڑا کیا ہے؟ کہنے لگا شیطان۔ فرمایا منحوس آدمی، تیرا کام تو روکنا ہے، تو کیوں روکنے لگا ہے مجھے، گرنے سے کیوں بچایا ہے؟ کہنے لگا پہلی دفعہ میں نے دھکا دیا کہ میں نے سوچا کہ کپڑے خراب کروں گا تو گھر بیٹھ جائے گا، تو ایسا باہمت آدمی ہے مڑ کے آ گیا ہے۔ دوسری مرتبہ میں نے پھر تجھے دھکا دیا کہ چلو اب ایک اور سوٹ اس کا خراب کراتا ہوں، تو پھر کپڑے پہن کے آ گیا ہے، اب قدرتی طور پہ تو گر رہا تھا، میں نے کہا نہیں میرے وارے کا کام نہیں ہے، تو پھر مڑ کے آ جائے گا، اس کی چل سیدھا مسجد جا کے وہ ایک اکیلی نماز پڑھ، تیرے آنے جانے پہ تیرا اکاؤنٹ اور بڑھ رہا ہے، ہر قدم پہ نیکیاں ملتی ہیں۔ آپ جو گھر سے اٹھ کے نماز پڑھنے کے لیے آتے ہیں، ہر قدم پہ آپ کو نیکی ملتی ہے، لیکن ہم اس کو فیل ہی نہیں کر رہے ہوتے۔ تو تیسری مرتبہ من جانب اللہ، گرتے ہوئے بندے کو شیطان نے پکڑ لیا کہ تو گر نہیں، چل مسجد میں جا کے نماز پڑھ، کہ تیرے آنے جانے سے ثواب بڑھتا چلا جا رہا ہے۔ 2 مرتبہ میں آزما چکا ہوں، تیرا کھاتا بڑا ہے، اب تو آگے چل جا کے نماز پڑھ۔ حضرت امیر معاویہ کا بڑا مشہور قصہ ہے، فجر کی نماز کی تکبیر اولیٰ اللہ اکبر یہ فوت ہو گئی،
सारा दिन रोते रहे और लोगों को कहते रहे यार कितने अजीब आदमी हो, मेरा बेटा मर जाता तो हर एक आके अफसोस करता कि तेरा इतना नुकसान हो गया, तो मेरी तकबीर तहरीमा फौत हो गई, किसी ने मेरे साथ इजहार अफसोस भी नहीं किया। सारा दिन आप परेशान। दूसरे दिन फजर का वक्त हुआ तो दरवाजे पे दस्तक हुई कि बाबा जी उठे, नमाज की तैयारी। बाबा जी उठे, नमाज की। फरमाया कौन है भाई उठाने वाला? मैंने तो किसी को नहीं कहा था उठाना है। कहा जी वो हूं जो बाकियों को रोकता हूं, शैतान हूं। फरमाया तूने ये ड्यूटी कब से संभाल लिया कि तू उठाने के लिए आए? कहने लगा कल जो आपकी तकबीर उला मिस कराई है ना, सारा दिन रोने से अल्लाह ने आपको 500 तकबीर उला वाली नमाजों का सवाब अता किया। तो सारा दिन आप परेशान रहे कि मेरी तकबीर उला फौत हो गई है, उस परेशानी के बदले में अल्लाह ने आपको 500 तकबीर उला का सवाब अता किया है। तो मेरे वारे का यही है कि आप एक तकबीर उला पा लें। तो जब बंदा डट जाए, इन्नल्लज़ीना क़ालू रब्बुनल्लाह सुम्मा इस्तक़ामू, वो लोग जिन्होंने कहा कि हमारा रब अल्लाह है फिर डट गए, उनके रास्ते की सारी रुकावटें हट जाती हैं, सारे बैरियर्स हट जाते हैं और उनको अल्लाह की राह पे चलने में आसानी हो जाती है। इसलिए मेरे दोस्तों इस रास्ते पे डटना पड़ेगा, फिर कामयाब रहोगे। जरा सा वो उसने आप देखते नहीं नमाज के लिए निकलते तो फोन आ जाएगा, उस बंदे का आएगा कि आप उसको छोड़ भी ना सके। आप ना कह सके कि यार मैं नमाज पढ़ने जा रहा हूँ, जमात मिस हो जाएगी, तकबीर उला मिस, वो आपको ठीक 2-3 मिनट 4 मिनट तक तंग करेगा, उसके बाद जान छूट जाएगी। तो आपकी नमाज में आप उसको कहो भाई मैं नमाज पढ़ के खुद कॉल करूँगा, आप वेट करना मैं नमाज पढ़ लूँ। तो इस बजाय इसके कि हम नमाज पढ़ें, हम नमाज को छोड़ के काल को अहमियत दे देते। तो ये शैतानी काम है, शैतान की तरफ। और एक और तजर्बे की बात आपको बताऊं, आपका कभी नमाज में मोबाइल खुला रह जाए, वो बंदा आपको फोन करेगा जिसने पिछले 6 महीने आपको कॉल ही नहीं किया। ये तजर्बा शुदा बात है। वो बंदा आपको कॉल कर रहा है जिसने पिछले 6 महीने में आपसे कोई राब्ता, नमाज के अंदर कॉल कर रहा है। कि शैतान को ऐसा कंट्रोल हासिल है कि वो उसके जहन में डालता है कि यार राब्ता कर देना, इतना अरसा हो गया तूने अपने फ्रेंड को कॉल नहीं की, तो ऐन नमाज के अंदर वो आपको कॉल करेगा। कब? जब आपके मोबाइल की बेल खुली रह गई है। अगर आप इत्मीनान से मोबाइल की बेल बंद करके आएंगे, कभी कॉल ही कोई नहीं आएगी, कोई बंदा आपसे राब्ता ही नहीं, क्योंकि आज आपकी नमाज डिस्टर्ब ही नहीं हो रही है, नमाज के अंदर खलल ही नहीं आ रहा है। तो इसलिए मेरे दोस्तों आज जुम्मतुल विदा का ये पैगाम लेके उठे कि हमने रमज़ान जैसी अपनी सारी ज़िंदगी बना ली। जैसे रमज़ान में हमने ज़ौक़ शौक़ से नमाजें पढ़ी हैं, रोज़े रखे हैं। हमारे आका ने सिर्फ रमज़ान के रोज़े नहीं रखे, हर पीर का रोज़ा रखा करते थे। अय्याम 20, 13, 14, 15 ये हर महीने के 3 दिन के रोज़े रखा करते थे। इंसान की जिस्म की ज़कात है रोज़ा। जितने बीमार हैं ना, जितने बीमार लोग हो, आप अगर रोज़े शुरू कर दो बीमारियां हट जाएंगी। यकीन के साथ कह रहा हूँ कि रोज़ा हमारे जिस्म की ज़कात है। अल्लाह सेहत अता फरमाता है रोज़े से। हम समझते हैं कम हो रहे हैं, नहीं हम बढ़ रहे हैं। अल्लाह पाक मेरी और आपकी हाज़िरी को कबूल मंजूर फरमाए। मैंने 5-7 मिनट ऊपर ले लिए हैं, लेकिन आज दिन ऐसा था कि मैं चाह रहा था कि आपसे कुछ बातें कर ली जाए। अल्लाह मेरी और आपकी हाज़िरी को अपनी बारगाह में कबूल मंजूर फरमाए। अभी अज़ान होगी, सुन्नतें फिर अदा की जाएंगी।